ڈاکٹر شمشیر حنیف صاحب هغه زموږ استاد سره مخکې موجود دی موږ هغې ته د جامعې ته په راتګ باندې اهل الوساطه مرحقه او مشهدي وایو الله تعالی دا دعا کوم چې الله تعالی د هغې په عمر او علم او صلاحیتونو کې اضافه وکړي زه بلا تاخیر دعوت ورکوم مولانا ډاکټر شمشیر حنیف صاحب چې هغې راشي او اسلام کا اقتصادي نظام په دې موضوع باندې مخاطب شي بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضرین محترم اور ہمارے وہ احباب خواتین و حضرات جو باہر پاکستان میں یا پاکستان سے باہر بیٹھ کر اس پروگرام کو سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں ایک تو ہم اسے معذرت کرتے ہیں کہ جو وقت ہم نے دیا تھا وہ مغرب کے نماز کے بعد تھا لیکن یہاں پاکستان کے بہت بڑے ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى صدق الله العظيم انتهائي قابل احترام حضرت ڈاکٹر عطاء الرحمن صاحب محتمم جامعہ تفہیم القرآن مردان علماء کرام مہمانان گرامی طلباء ادارہ حاضہ اور میرے عام سننے والوں مسلمان بھائی و بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معذرت تو آپ کو پتہ چل گیا کہ ہم نے بڑی کوشش کے باوجود جتنا بھی زور لگایا تو تقدیر میں جو کچھ تھا وہی ہوا. بہرحال اس وقت میں پوری بات تو آپ کے سامنے نہیں رکھ سکوں گا, چند ضروری بنیادی چیزیں آپ کے سامنے میں رکھوں گا. یہ علم جس کو علم معاشیات کہتے ہیں, اکنامکس, عربی زبان کی اصطلاح اس کے لیے اقتصادیات کی ہے. اقتصاد کا لفظ ایک حدیث سے لیا گیا ہے,
جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الاقتصاد فی النفقۃ نصف المعیشہ، جو آدمی خرچ کرنے میں اعتدال سے کام لیتا ہے، اعتدال سے کام لیتا ہے، تو گویا کہ اس کی معیشت کا نصف مسئلہ حل ہو جائے گا. معیشت کا لفظ سورہ طٰہٰ کی اسی آیت سے لیا گیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ، اور جس نے میرے ذکر سے منہ موڑ لیا، قرآن سے منہ موڑ لیا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اس کی زندگی تنگ زندگی ہوگی. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى، اور قیامت کے دن ہم اس کو اندھا کر کے اٹھائیں گے. قال رب لم حشرتنی اعما، وہ کہے گا میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، وقد کنت بصیرا، میں تو بڑا سمجھدار تھا، بڑا دیدور تھا، دیکھنے والا تھا. قال کذلک اتتک آیاتنا فنسیتها، اللہ فرمائے گا اسی طرح تمہارے پاس ہماری آیات آئی تھی، تم نے اس کو چھوڑ دیا تھا. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، اور اسی طرح تمہیں بھی چھوڑ دیا جاتا ہے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اور یہی بدلہ ہم اسے دیتے ہیں جو اسراف کرتا ہے. اور اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتا. یہاں پہ خاص کر قرآن سے منہ موڑنے اور تنگ زندگی کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ جو لوگ قرآن سے منہ موڑتے ہیں ان کی زندگی تنگ ہوگی. یہ زندگی سے کون سی زندگی مراد ہے؟ میں بڑی احادیث پڑھ رہا تھا تو کئی احادیث میں تنگ زندگی سے قبر کی زندگی بھی مراد لی گئی ہے کہ جب کسی بدبخت آدمی کو قبر میں دفنایا جاتا ہے تو اس کے دونوں جانب کی زمین کو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے اور وہ اسی کے اوپر آ جاتی ہے اور اس کی پسلی آپس میں خلط ملد ہو جاتی ہے، دائیں پسلیاں بائیں پسلیوں میں اور بائیں پسلیاں دائیں پسلیوں میں وہ اٹک جاتی ہیں. یہ بھی تنگ زندگی کی ایک مثال ہے لیکن اسی کے اندر منحصر نہیں ہے. معیشتن دونکن، یہ دونکن لفظ پہ بھی ذرا غور کریں. اگر میں پشتو کی بات کروں تو دونکن بروزن تنگن لفظن و معنی. ہمارے ایک استاد محترم تھے، سیاسیات و معاشیات کے استاد تھے، لاہور میں جب ہم پڑھتے تھے، فاروق اختر نجیب، جدید تعلیم یافتہ لوگوں میں میں نے اسے بڑا سمجھدار پایا، اللہ بخشے. وہ فرماتے تھے کہ ہمارے ایک استاد جو عرب تھے انہوں نے مدنوک کا معنی مزکوم کیا ہے. دونکن کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح آدمی پر ایک ایسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ وہ خود بھی دوسروں سے الگ تلگ رہنا چاہتا ہے، دوسرے لوگ بھی اس سے الگ تلگ رہنا چاہتے ہیں. سرمایہ دارانہ سسٹم کی یہ خصوصیت ہے، سرمایہ دارانہ ذہنیت. وہ ذہنیت ایسی ذہنیت بن جاتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ عام لوگ جو ہے یہ میرے سویے اور میرے معیار کے نہیں ہیں، وہ ان سے ہاتھ ملانا بھی اپنی حیثیت سے کم تر سمجھتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میرا سویہ، میرا معیار اور میری زندگی اور میری حیثیت عام لوگوں سے بڑھ کر ہے، میری کلاس الگ ہے. جس طرح معاشرے میں کلاسز ہوتی ہیں،
وہ کہتے ہیں میری کلاس ان لوگوں سے الگ ہے، میں ایلیٹ کلاس والا ہوں، میں ذرا بڑھ کر کلاس والا ہوں، میں اپر کلاس والا ہوں، تو وہ لوگوں سے ملنا پسند نہیں کرتا. اور پھر اس کا رویہ ایسا بن جاتا ہے کہ لوگ بھی اس کا متکبرانہ مغرورانہ مزاج دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ اس شخص سے ملنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ملے گا. تو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور خاص کر قرآن مجید نے معیشت کا لفظ جو بتایا، اسی کے ساتھ ایک اور نقطہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں. میں نے جمعہ کے خطبے میں بتایا جب یہاں پہ ایک غیر مسلم کو کسی اکنامکس کمیٹی کا ممبر بنایا گیا، اسی وقت میں نے آیت کی تشریح کرتے ہوئے ایک جملہ کہا تھا کہ قرآن مجید نے فرمایا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا، مومنو لا تتخذوا بطانة من دونكم، اپنے مومنوں کے سوا کسی کو اپنا رازدان نہ بناؤ. راز کی باتیں کسی ایسے شخص کے سامنے نہ رکھو اور ان کو رازدان نہ بناؤ جو تم میں سے نہیں ہے. پھر میں نے یہ نقطہ سمجھایا، علماء اور طالب علموں نے اس سے بڑا مزہ لیا کہ رازدان کو قرآن مجید نے بتانا کا لفظ کیسے استعمال کیا. بتانا، بتانا تو بطن سے ماخوذ ہے. بظاہر تو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ بتانا کا مطلب ہے کپڑے اور لباس کا وہ حصہ جو جسم کے ساتھ چمٹا ہوا ہو، جس طرح ہم قمیض کے نیچے بنیان پہنتے ہیں، اسی کو بتانا کہتے ہیں. لیکن میں نے ایک اور نقطے کی طرف بات بڑھا دی کہ بتانے کا مطلب یہ بھی ہے کہ جہاں پہ بطن کا مسئلہ درپیش ہو، جہاں پہ پیٹ کا مسئلہ درپیش ہو، اسی معاملے میں تو تم نے دشمنوں کے کسی شخص کو اور کسی ادارے کو اپنا رازدان قطعا نہیں بنانا ہے. پیٹ کا مسئلہ بہت اہم مسئلہ ہے، پیٹ کے مسئلے پر تو ایک پورا ایک نظام زندگی، ایک پوری اشتراکیت کا ایک نظام تشکیل دیا گیا. کارل مارکس کے تمام فلسفے کی بنیاد یہ تھی، گویا کہ اس کا مقصد یہ تھا، اس کے الفاظ یہ ہو یا نہ ہو لیکن اس کا مقصد یہ تھا کہ انسان کا دماغ نہیں سوچتا، انسان کا پیٹ سوچتا ہے. اور ساری کی ساری تگ و دو اور ساری کی ساری انسانی سرگرمیاں اور ساری کی ساری اداروں کی ساری تگ و دو وہ ایک پیٹ کے ارد گرد گھومتی ہے. تو قرآن نے بہت پہلے سے بتایا تھا کہ لا تتخذوا بطانة من دونكم، رازدار تو کسی کو نہ بناؤ، خاص کر پیٹ کے معاملے میں اور معیشت کے معاملے میں تو کسی کو بھی رازدار نہ بناؤ. یہ مسئلہ ہر لحاظ سے اہم ہے. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم یا تو عیسائیت کے پھیلائے ہوئے معیشت اور دنیا کے بارے میں جو نظریات ہیں اس سے متاثر ہیں. آج میں متن کہہ دوں گا، آئندہ پھر اس کی شرح اور تفصیل اور تفسیر دے انشاءاللہ پیش کی جائے گی، تو اس کو آج کی تقریر کو آپ متن کے طور پر سنیں. عیسائیت میں آپ انجیل کو اٹھا کے دیکھیں، انجیلی لوقا اور انجیلی متا میں معیشت کے بارے میں جو کچھ ہے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ جس طرح ہمارے ہاں پشتو میں ایک شعر ہے، میں پڑھ رہا تھا کل اور آج تو مجھے وہ پشتو کا شعر یاد آ گیا. وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جو شخص خدا کی خدمت کرنا چاہتا ہے، متا میں لکھا ہوا ہے، جو خدا کی خدمت کرنا چاہتا ہے ممکن نہیں ہے کہ وہ اللہ کی بادشاہی میں داخل ہو جائے. اللہ کی بادشاہی سے مراد ہے جنت،
سادہ الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دنیا کا طلبگار ہوتا ہے، جو دنیا کے ساتھ تھوڑا بہت سروکار رکھتا ہے، اسے ذہن میں یہ بات بٹھانی چاہیے کہ وہ جنت نہیں جا سکتا، اور یہ بات لوگوں کے دماغ میں بیٹھ گئی ہے. اسی کو رہبانیت کہتے ہیں. رہبانیت، اگر موقع ہوتا تو میں طالب علموں سے پوچھ لیتا کہ رہبانیت کا لغوی معنی کیا ہے. لغوی معنی رہبانیت کا مصدر، یا جس کو آپ جدید اصطلاح میں گراس روٹ کہتے ہیں، اصل لفظ کیا ہے؟ رہب، را ہا با، رہب. رہب کا معنی ہے خوف، ڈر، اور ڈر کی کوئی خاص قسم. رہبانیت کا معنی ہے وہ دین، وہ طرز زندگی، وہ طرز عمل جس کی بنیاد صرف اور صرف خوف پر ہو. وہ طرز زندگی، وہ طرز عمل جس کی بنیاد صرف خوف پر رکھی گئی ہو. ترک دنیا، جس کا ہم معنی کرتے ہیں ترک دنیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ڈر گئے کہ اگر ہم دنیا میں رہیں تو یہ دنیا ہمیں برباد کر دے گی، یہ دنیا ہمیں خدا سے غافل کر دے گی، یہ دنیا ہمیں اپنے قابو میں کر دے گی. تو وہ بھاگ گئے غاروں میں، صحراؤں میں، جنگلوں میں. تو رہبانیت کو قرآن نے فرمایا ابتدعوها، سورہ الحدید میں جو اللہ نے فرمایا ورہبانیتا ابتدعوها ما کتبناها علیہم، ہم نے تو یہ فرض نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے ابتدعوها ابتغاء رضوان اللہ، ان کا مطلب تھا کہ اللہ راضی ہو جائے. فما رعوها حق رعایتها، پھر ان کا لحاظ بھی نہیں کیا. ظاہر ہے کہ جو چیز سنت انبیاء کے خلاف ہو وہ اعتدال سے ادھر ادھر ہوگی، اور اس میں کبھی بھی اس کا لحاظ اور اس پہ اعتدال پہ آپ قائم نہیں رہ سکتے، اس کا لحاظ نہیں رکھا جا سکتا. لازماً ایک طرف لڑک جائیں گے. ایک طرف تو وہ عیسائیت کی تعلیمات ہیں، دوسری طرف ہمارے اس بر صغیر کے جس کے ہم رہنے والے ہیں، جس علاقوں کے ہم رہنے والے ہیں، اسی بر صغیر کے اندر جوگیانہ ایک فلسفہ ہے، بدھ مت کا ایک فلسفہ ہے. وہ یہ ہے کہ انسان جو روح اور جسم سے بنا ہوا ہے، اس کے اندر ایک تضاد ہے. روح کے تقاضے پورے کرو گے تو جسم کے تقاضے ختم ہوں گے، اور جسم کے تقاضے پورے کرو گے تو روح کے تقاضے برباد ہو جائیں گے. لہذا تم نے جسم کے تقاضے نہیں پورے کرنے، تم نے صرف روح کے تقاضے پورے کرنے ہیں. اور یہ بات ہمارے مسلمانوں میں اتنی پھیل گئی ہے، اتنی پھیل گئی ہے کہ ہمارے عام دیندار لوگوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ دیندار آدمی وہ کون ہوتا ہے. دینداری و دنیا داری دی سر لرے، ماں مالدار سڑے دیندار لی دلے نہ دے، یہ وہی شعر ہے. تو میں تو کہتا ہوں تو میں نے تو دیکھا ہے، آپ نے نہیں دیکھا؟ دیندار آدمی، دنیا دار آدمی، دنیا والے آدمی کو آپ نے دیندار نہیں کہتا، آپ کہتے یہ متضاد ہے دونوں. اگر یہ متضاد ہیں تو حضرت زبیر ابن عوام کتنے مالدار ہیں، عشر مبشر میں ہیں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے مالدار ہیں، عشر مبشر میں ہیں. حضرت عثمان کو ہم غنی کہتے ہیں، عثمان غنی، عشر مبشر میں ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم. تو یہ کیسی بات آپ کہہ رہے ہیں، اور یہ بات صاف نہیں ہو رہی. اس بر صغیر کے ایک بہت بڑے عالم دین، جس کا میں نام نہیں لوں گا، اس کی کتابیں میں نے بہت پڑھی ہیں. اس نے اپنی کتاب میں ایک قصہ لکھا تھا کہ ایک بزرگ تھے، اور وہ بزرگ رستے جا رہے تھے، نماز کے لیے اٹھ رہے تھے، اچانک گر پڑے. اب نماز کا وقت تھا، گر پڑے تو لوگوں نے آ کر اٹھایا، حکیم کو بلایا گیا، پرانے زمانے کی بات ہے. تو حکیم نے کہا اس کے اندر کوئی بیماری نہیں ہے، بس یہ صرف بھوکا ہے، اس نے کچھ کھایا نہیں ہے.
اور جب اس کے لیے کوئی کھانے پینے کی چیزیں لائی گئی تو کہتے کہ نہیں نہیں میں تو یہ نہیں کھاؤں گا, میں نے تو اپنے نفس کو ابھی قابو کیا ہے, آپ خود اس کو پھر موٹا کر رہے ہیں, اس کو کھلا کر پھر موٹا کر رہے ہیں. تو میں جب یہ واقعہ سناتا ہوں اپنے شاگردوں کو تو میں کہتا ہوں اس نے تو نماز بھی نہیں پڑھ سکی, نماز تو نہیں پڑھ سکا, دوسروں کی نماز بھی خراب کر دی, دوسروں کی بھی نماز خراب کر دی, لوگوں کو پریشان بھی کیا. کیا اچھا ہوتا کہ اگر وہ اتنا اچھا کھاتا کہ وہ کم از کم نماز تو پڑھ لیتا. یہ ساری باتیں ان کے نتیجے میں ایک ذہنیت بنی ہوئی ہے. وہ ذہنیت یہ بنی ہوئی ہے کہ اچھا آدمی وہ ہوتا ہے جس کا دنیا کے ساتھ کوئی سروکار نہ ہو. اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کر بڑی بڑی چیزوں تک آپ غیروں کے محتاج ہو جائیں گے. میں ذرا بات مختصر کر رہا ہوں, ایک دوسری آیت کو بھی توجہ سے سنیں. اسلام نے یہ قرار دیا ہے کہ مال جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ہے. وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, مکاتب جو ہوتا ہے مکاتب, غلام آزاد ہونا چاہتا ہوں اتنے پیسے دے کر تو اس کو پیسے دے دو. وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, یہ اللہ کا مال ہے جس نے تمہیں دیا ہے. اور کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اس کو ایک اور انداز سے, جس طرح بالکل سورہ بقرہ کے ابتدا میں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اسی پر بھی تھوڑی سی بات کریں گے. اسلام میں فکر اور سوچ یہ ہے, نظریہ یہ ہے کہ مال کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے. سرمایہ دارانہ نظام میں سوچ یہ ہے کہ مال کا مالک میں خود ہوں اور میں اس پہ جو نفع کماؤں جس طریقے سے اس کو استعمال کروں اس میں کسی کا دخل مداخلت نہیں ہونا چاہیے, اور پھر میں اس کو صرف نفع اندوزی کے لیے استعمال کروں گا. میں اسی کو نہیں دیکھوں گا کہ لوگوں کی ضرورت حقیقت میں کیا ہے, بلکہ میں لوگوں کو اس انداز سے سمجھاؤں گا کہ وہ کسی ایسی چیز کو اپنی ضرورت سمجھیں گے جو ان کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ کو علم ہے کہ سرمایہ دار اپنے پروڈکٹس اور اپنی پیداوار کو بیچنے کے لیے وہ میڈیا کا سہارا لیتا ہے, اشتہارات کا سہارا لیتا ہے. میں جس زمانے میں بینک میں تھا تو ایک دفعہ بڑی میٹنگ تھی تو وہیں پہ کوئی بات ہو رہی تھی تو ایک صاحب کہنے لگے کہ امریکی کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس $1,000 ہوں تو آپ $100 کا سودا خریدیں اور $900 آپ پروپیگنڈے پر لگائیں تاکہ لوگ اگر ضرورت نہ محسوس, آپ کوئی ایسی چیز کی پروڈکٹ آپ تیار کر لیں جو کسی کی ضرورت نہیں ہوگی, لیکن آپ پروپیگنڈا اتنا کر دیں کہ سارے لوگوں کی زبان پر وہی ایک بات. میں دبئی گیا تھا تو وہیں پہ اسی زمانے میں یہ نشان گاڑی, نشان جس کو نشان کہتے ہیں, نشان, تو وہیں پہ ایک چھوٹے بچے کو میں نے دیکھا وہ گنگنا رہا تھا النسان علی کل لسان. اگر آپ کی نشان گاڑی ضرورت نہیں ہے آپ ٹویوٹا بھی خرید سکتے ہیں, آپ سوزوکی بھی خرید سکتے ہیں, لیکن پروپیگنڈے کا مطلب یہ ہے کہ ہر بچے چھوٹے بڑے کی زبان پر وہی بات ہو جو سرمایہ دار چاہتا ہو. لوگوں کا ذوق کیا ہے, لوگوں کی ضرورت کیا ہے, لوگوں کے اخلاق کس چیز سے بنتے ہیں کس چیز سے بگڑتے ہیں, اعلیٰ نصب العین کیا ہے, قومی تقاضے کیا ہیں, وقت کے تقاضے کیا ہیں, ملکوں کے حالات کے تقاضے کیا ہیں. نہیں, اس پہ غرض نہیں ہے. سرمایہ کو نفع بخش بنانے سے غرض ہے, سرمایہ کو نفع بخش بنانے سے. اسی کا توڑ قرآن نے یہ کیا کہ نہیں نہیں, مال تمہارا نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد سرمایہ دار اور کیا کرتا ہے, سرمایہ دار یہ کرتا ہے کہ پھر وہ قوانین بھی اپنی مرضی کے بنواتا ہے, پھر وہ الیکشن پر وہ سارے
الیکشن کے سارے عمل پر، حکومتوں کے انتخاب پر، اداروں کے انتخاب پر اثر انداز ہوتے ہیں اپنے سرمایہ کی بدولت. آپ پورے یورپ کا مطالعہ کریں، بلکہ پوری دنیا کا مطالعہ کریں، پوری دنیا میں جی حکومتیں بنتی اور بگڑتی ہیں، اس کے پیچھے سرمایہ دار کا سرمایہ ہوتا ہے، اور وہ اپنے سرمایہ کے تحفظ کے لیے یہ سارا کھیل کھیلتا ہے. میں اس کی تفصیل بھی نہیں جاؤں گا، زندگی رہی تو اس کی تفصیل بعد میں انشاءاللہ. دوسری طرف قرآن یہ کہتا ہے کہ نہیں، مال اللہ تعالیٰ کا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسی مال کے بارے میں، اسے حق ہے کہ وہ آپ سے جو مطالبہ کرے کہ اس انداز سے اس کو استعمال کرو، اسی انداز سے اس کو استعمال نہ کرو. دوسری بات، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ پر آتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، آپ کو علم ہے رزق کیا چیز ہے؟ رزق، اللہ تعالیٰ نے مال دینے سے، جن الفاظ سے اللہ تعالیٰ نے اس مفہوم سے، اللہ تعالیٰ نے جن الفاظ کے ذریعے تعبیر فرمایا، وہ تعبیر ہے رزق، کہ جو رزق ہم ان کو دیتے ہیں وہ اس رزق میں سے خرچ کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، جو مال اور دولت تجوریاں بھر بھر کر سونے اور چاندی کے کی اینٹیں اور سونے اور چاندی کے خزانے بھر بھر کر ایک سرمایہ دار اس کی حفاظت کرتا ہے، سونے کی گاڑیاں، سونے کے چمچے، سونے کے کمرے، یعنی وہ چیز جو سورہ الزخرف میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تعبیر کی تھی، وہ عملاً ہم دیکھ رہے ہیں. کیا اس کو اس سے رزق سے تعبیر کی جا سکتی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص کا حق اللہ کے دیے ہوئے رزق میں یہ ہے کہ اس کی ضروریات کیا ہے. ٹھیک ہے، ایک عام آدمی کی ضرورت ایک موٹر سائیکل سے یا ایک سائیکل سے پوری ہوتی ہے، آپ کی ضرورت گاڑی ہے، ایک نہیں دو گاڑیاں ہیں، دو گاڑیاں نہیں دس گاڑیاں ہیں، لیکن اب آپ کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، یہ رزق ہے. لیکن اس کے علاوہ آپ نے جو اس کو تالے لگا دیے ہیں، آپ نے اس کے جو بنڈل کے بنڈل جمع کیے ہوئے ہیں، وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةِ اللُّمَزَةِ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ، یہ رزق کی تعریف میں نہیں آتا، یہ آپ کا حق نہیں ہے. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مال اور وہ سرمایہ جو آپ کی ضروریات سے زائد ہے، اور آپ نے اس سے تجوریوں کا پیٹ بھرا ہوا ہے، زمین کا پیٹ آپ اس سے بھرتے ہیں، بینکوں کے پیٹ اس سے بھرتے ہیں، اور غریب کے کام نہیں آتا، یہ وہ رزق نہیں ہے جس پر تم دعویٰ کر سکو. یہ وہ رزق ہے جو دوسرے کے حصے کا تمہارے پاس آیا ہے. یہ رزق اصل مالک کو پہنچانی چاہیے، وہاں پہ ہونی چاہیے. اور ایک آخری بات، قرآن مجید نے جب یہ فرمایا کہ یہ مال اللہ تعالیٰ کا ہے، یہ آپ کا نہیں، آپ اس کے امانت دار ہیں، آپ کے ہاتھ میں یہ امانت ہے، امانت ہے آپ کے پاس، اسی لیے اس میں میراث بھی جاری ہوگی، اسی لیے آپ کو نفقۃ الاقارب بھی دیکھنے پڑے، اس لیے آپ کو تبذیر اور اسراف سے بھی بچنا ہوگا، تبذیر اور اسراف سے بھی بچنا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے وہیں پہ ایک دو باتیں کی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بھی یہ بات فرمائی ہے، اور عام طور پر بھی دوسری آیات میں بھی یہ بات کی ہے کہ احل لکم الطیبات یسألونک ماذا احل لہم قل احل لکم الطیبات. جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں ان میں کچھ طیبات ہے اور کچھ خبائص ہے. پیغمبر کا کام یہ ہے، تورات اور انجیل میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، وہ کیا تھا، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. یہ باقی تفصیل میں چھوڑ دیتا ہوں، اسی دو باتوں پر آتا ہوں.
کہ اللہ تعالیٰ نے طیبات اور خبائش کے درمیان ایک لکیر کھینچی ہے. طیبات آپ کے لیے طیبات حلال ہیں. آپ مجھے بتائیں جب ہم جاتے ہیں بازار میں تو آپ کو کتنا یقین ہوتا ہے کہ جو چیز آپ پیٹ کے لیے خریدتے ہیں, آپ دودھ خریدتے ہیں تو دودھ کے بارے میں کتنے لوگوں کو یقین ہوتا ہے کہ یہ طیب ہے, اس کی اوریجنلٹی اور اس کی پیوریٹی یعنی اس کی اصلیت اور اس کی خالصیت, کیا یہ اصلی ہے؟ یعنی واقعی میں دودھ خریدنا چاہتا ہوں تو یہ دودھ ہے, اور اگر دودھ ہے تو پھر خالص بھی ہے یا اس میں کچھ چیز ملی ہوئی ہے؟ آیا جو چیز اصل نہ ہو, نقل ہو, وہ طیب ہو سکتی ہے؟ جو چیز خالص نہ ہو, جس کے اندر ملاوٹ ہو, وہ طیب نہیں ہو سکتی. ہم کتنی چیزیں کھاتے ہیں, کتنے ناموں سے ہم چیزیں کھاتے ہیں. یعنی ہمارے بازاروں کے اندر جو چیزیں دستیاب ہیں, کیا یہ ان لوگوں کے ہاتھوں سے نکلی ہوئے ہیں جو پاک لوگ ہیں؟ کیا مسلمانوں نے ان ساری چیزوں کو بنایا ہے؟ کیا ان کے بنانے والے فارمولے, جن فارمولوں کے تحت وہ چیزیں بنائی گئی ہیں, وہ مسلمانوں نے توے کیے تھے, وہ مسلمانوں نے توے کیے تھے اور اسلام کے اصولوں کے مطابق توے کیے تھے؟ کن چیزوں سے یہ چیزیں بنائی گئی ہیں جو ہم کھا رہے ہیں, اور کن ہاتھوں سے یہ چیزیں بنائی گئی ہیں جو ہمیں کھانے کے لیے ملتی ہیں؟ قرآن تو ہمیں یہ بتاتا ہے سورہ کہف میں کہ جب غار والے غار میں سوئے ہوئے لوگ اٹھے تو ان کو بھوک لگی تھی, تو جب یہ بحث ہوئی کہ ہم کتنی دیر سوئے, تو جب یہ بحث ایک نتیجے پر نہیں منتج ہوئی تو کچھ لوگوں نے کہا کہ فبعثوا ربکم اعلم بما لبستم, ابھی اللہ کو پتہ ہے کہ ہم کتنی دفعہ یہاں پہ کتنی دیر یہاں پہ سویا رہے ہیں, اب یہ کام کر دیا جائے, فبعثوا احدکم بورقکم هذه الى المدینہ فلینظر ایھا ازکا طعاما, کسی کو شہر بھیج دو اور جو بھی تم بھیجتے ہو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ دیکھ لے, ایھا ازکا طعاما, کہ وہاں پہ کھانے کی چیزیں بیچنے والوں میں سے وہ کون ہے جس کا کھانا سب سے زیادہ پاکیزہ ہے. وہ جس معاشرے میں رہتے تھے وہ معاشرہ مسلمانوں کا معاشرہ نہیں تھا, ان کے ذہن میں تو یہ تھا کہ ہم تو ایک ظالم جابر بیدین بادشاہ کے خوف سے یہاں پہ آئے تھے, وہی معاشرہ ہے. جہاں پہ مخلوط معاشرہ ہو وہاں پہ ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ کوئی چیز خریدتے وقت دیکھے کہ یہ طیب ہے کہ نہیں ہے, یہ ازکا ہے کہ نہیں ہے, سب سے زیادہ پاکیزہ چیز ہے کہ نہیں ہے. صرف یہ نہ ہو کہ پیٹ بھرا جائے. جہاں پہ مسلمانوں کا معاشرہ ہو تو مسلمانوں کے معاشرے میں بازار وہ ہوتا ہے, مارکیٹ وہ ہوتی ہے جہاں پہ طیب اور حلال چیزیں ملتی ہوں, جہاں پہ لوگوں کو یقین ہو کہ یہ کن ہاتھوں سے, کن ہاتھوں نے ان کو بنایا ہے اور کس چیز سے یہ چیز بنی ہوئی ہے. ہم کتنی چیزیں کھاتے ہیں, مجھے تو چائے کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا, میں نے دودھ چھوڑ دیا ہے, پتہ نہیں کتنا زمانہ ہوا میں دودھ چھوڑ دیا ہے. کئی دفعہ مجھے بتایا گیا وہ فلان جگہ سے جو دودھ آتا ہے وہ بالکل پیور دودھ ہے اور بالکل اوریجنل بھی ہے, اس میں اس کے اندر اوریجنلٹی بھی ہے, اصلیت بھی ہے اور خالصیت بھی ہے, لیکن بعد میں پتہ چلا کہ نہ اصلیت ہے اور نہ خالصیت ہے. اگر آپ کو دودھ جیسی چیز خالص نہیں ملتی تو یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے, اور بیچنے والا بھی مسلمان, خریدنے والا بھی مسلمان, بازار والا بھی مسلمان, مارکیٹ والا بھی مسلمان. نہیں جی, آپ کیا سمجھتے تھے کہ اسلامی اقتصادیات اور اسلامی معاشیات کوئی ایسی چیز ہوگی کہ ہمارا اس میں بھائی جی بس اس طرح ہو جائے گا کہ بس
پیسے عام ہو جائیں اور سارے لوگوں کو خوشیاں ملے اور مزے ملے اور ہر ایک کو گاڑی ملے اور ہر ایک کو گھر ملے, اس کے لیے کوئی قربانی دینی پڑے گی. اگر ہمارے اندر اتنا, ہمارا ضمیر اتنا بیدار نہیں ہے کہ ہم قرآن مجید کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ قرآن ہمیں کیسی زندگی کے بارے میں بتاتا ہے اور زندگی گزارنے کا کیا اصول ہمیں سمجھاتا ہے, آپ صرف یہ کہتے ہیں کہ تو یہ یہی ہے کہ اسی پر چھری پھینک دی جائے اور اس پر اللہ اکبر اللہ کا نام لیا جائے. یہ گوشت جو ہم بازاروں سے خریدتے ہیں, یہ گوشت جب ہم بازار سے خریدتے ہیں کہاں سے آیا ہوتا ہے؟ اسلام میں سرے سے اس بات کی گنجائش نہیں ہے کہ آپ ذبح کیا ہوا گوشت, گوشت کا ٹکڑا باہر سے درآمد کر دے جس کے بارے میں آپ کو یقین نہیں ہے کہ یہ کس نے ذبح کیا ہے. میرے محترم بھائی یہاں پہ تشریف فرما ہے, میں ان کے ہاں گیا تھا دبئی تو انہوں نے مجھے وہ ڈبا دکھایا جو مچھلی کا ڈبا تھا, تھی اس میں مچھلی اور اس مچھلی کے اوپر لکھا تھا مذبوح بطریق الاسلام, مذبوح بطریق الاسلام, یعنی صرف لکھنا کافی ہے. آسٹریلیا سے, کناڈا سے, پتنی کہاں سے, فرانس سے, جرمنی سے گوشت آتا ہے آپ کے لیے, چوزے کا گوشت آتا ہے, بکرے کا گوشت آتا ہے. ہندوستان سب سے زیادہ بیف برآمد کرنے والا ملک ہے, سب سے زیادہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ گائے کا گوشت برآمد کرنے والا ملک ہے, بکریاں بھی وہاں پہ اس کا گوشت بھی. میں مجھے ایک ویڈیو کسی نے بھیجی, دو آدمی بکرے کو اسی طرح رکھتے ہیں اور ایک اس کا سرا ایک جگہ پہ رکھا جاتا ہے اور مشین چلتی ہے, سر ادھر اور باقی ڈڑ ادھر, اور آتا ہے اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ جی بکرے کا گوشت ہے اور مذبوح بطریق الاسلام, اسلام کے طریقے کے مطابق ذبح کیا ہوا ہے. جو چیزیں حکمرانوں کے ساتھ اس کا تعلق ہے, میں پھر آؤں گا انشاءاللہ اس تفصیل پہ, وہ تو اپنی جگہ پہ ہے, لیکن یاد رکھیں کہ اگر آپ کے پیٹ میں حلال نہیں ہے, اگر آپ حلال کھانے میں سنجیدہ نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نہ عبادت میں سنجیدہ ہیں, نہ ایمان اور اسلام اور خدا اور رسول کی کسی بات کے بارے میں سنجیدہ ہیں. آپ سورت انعام پڑھ لیتے ہیں, سورت انعام میں پھرتے پھراتے ساری بات اسی پر, ساری تان اسی پر ٹوٹتی ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں کے بارے میں ذرا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام کی پابندی کیا کرو. یہ ایسی معمولی چیز نہیں, لوگ اس کو معمولی چیز سمجھتے ہیں. قرآن مجید نے اطاعت غیر اللہ کے بارے میں پورے قرآن کے اندر صراحتاً صرف ایک جگہ پہ اطاعت غیر اللہ کے اوپر شرک کا لیبل لگایا ہے, وہ اسی صورت انعام میں کھانے کے بارے میں ہے. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه, ولا تأكلوا, مت کھاؤ وہ گوشت, جانور, اس جانور کا گوشت جس پر ذبح کے وقت اللہ کا نام نہیں لیا گیا ہو. وانه لفسق, اور یقینا یہ نافرمانی ہے. وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم ليجادلوكم, اب لوگ کہیں گے آپ کو اچھا تو ہم کیا کھائیں پھر, یہ تو آپ نے مزید قدغنیں لگا دی, پابندیاں لگا دی, اچھا اسلام کو آپ نے اتنا, اس کا دائرہ اتنا تنگ کر دیا, کہا جی بسم اللہ پڑھو, کوئی بات نہیں بسم اللہ پڑھو, بسم اللہ پڑھو. ایک ہفتہ پہلے ایک ہسپتال میں میری کلاس تھی تو آخر میں میں نے لوگوں سے پوچھا کھاؤ بتاؤ کھانے کے آداب کیا ہیں. میں نے کہا جس کو آتا ہو وہ ہاتھ اٹھائے, تو دو آدمیوں نے ہاتھ اٹھائے, ایک آدمی نے ہاتھ اٹھایا, اس سے میں نے پوچھا کھانے کے آداب کہاں سے شروع ہوتے ہیں, کہتے ہیں بسم اللہ سے. دوسرے سے میں نے پوچھا کہاں سے شروع کر ہوتے ہیں, اس نے کہا ہاتھ دھونے سے. تو پہلے والے سے میں نے پوچھا کہ اگر بسم اللہ کی بجائے الحمد سے شروع کر من الجنت والناس تک پورا قرآن پڑھ لے اور گدھے کے گوشت پر پھونک دے تو پھر کھائیں گے؟ کہتے کہ نہیں. تو پھر میں نے کہا صرف بسم اللہ سے کام چلتا ہے؟ کہتے کہ سمجھ گیا. وہ دوسرے کو میں نے کہا جس نے کہا تھا کہ ہاتھ دھونا, میں نے کہا ہاتھ دھونے کی بجائے اگر غسل کر لیں
غسل بھی کر لے کھانے کے لیے، لیکن کھانا کیا ہو؟ حرام. یہ باتیں نہیں ہیں، اس طرح باتیں نہیں ہیں. میں آپ کو صاف کہہ دیتا ہوں، آج کی اس مجلس میں جو نکات آپ اپنے ساتھ لے جائیں گے، ان میں یہ نقطہ اس کے سر کے اوپر رکھیں، سارے نکات کے اوپر رکھ دیں. کون سا نقطہ؟ کہ مسلمان کھانے کے معاملے میں ذرا سنجیدہ ہو جائے، کھانے کے معاملے میں، تو پھر یہ باقی مسئلے آسان ہو جائیں گے. دیکھیں، جب کھانا پڑا ہو اور آپ وہ کہہ دیں کہ آپ نے نہیں کھانا ہے، تو آپ کی بھوک بڑھے گی. جب پانی پڑا ہو اور آپ کو کہا جائے گا کہ آپ نہیں، اب نہیں پیتے، ابھی نہیں پئیں گے، تو آپ کہتے ہیں یار میں بھوک پیاس سے میں ہلکان ہو رہا ہوں، کب پیوں گا، مجھے پینا. آپ پھر بھی نہیں دیں گے تو وہ لڑنے پر آمادہ ہو جائے گا، لڑنے پر آمادہ ہو جائے گا. اور اگر آپ یہ کہیں گے کہ وہ بھی کھاؤ کلو حلال، برطانیہ میں تھا تو مجھ سے لوگ مسئلے پوچھتے تھے، تو پھر مجھے کہتے یار ڈاکٹر صاحب تو مسئلوں کے الگ سخت ہے، آپ بڑے سخت مسئلے بتاتے ہیں. تو میں نے کہا پھر نرم کون بتاتے ہیں؟ کہیں کہ یہاں پہ عرب لوگ ہیں، جب ان کے پاس ہم جاتے ہیں تو وہ ہمیں کہتے ہیں کلو حلال، کلو حلال، سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے. اگر کلو حلال والی بات ہے تو آپ آج جو کچھ کر رہے ہیں کل اس سے پیچھے ہٹیں گے ایک قدم، اور دوسرے دن آئے گا، تیسرا دن آئے گا، تو اور بھی پیچھے ہٹیں گے. لیکن اگر آپ کا عقیدہ اور آپ کی فکر آپ کو یہ سمجھا دے، جس طرح قرآن کی آیات سے میں نے آپ کو سمجھایا کہ آپ جو کچھ کھا رہے ہیں یہ غلط کھا رہے ہیں، آپ جو پی رہے ہیں غلط پی رہے ہیں، آپ کی مارکیٹوں میں جو کچھ پڑا ہے یہ غلط پڑا ہے، جب تک آپ کو یقین نہیں ہے کہ یہ حلال طیب ہے آپ اس کو منہ نہ لگائیں. بخاری مسلم کی وہ حدیث آپ کو یاد نہیں ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات لا یعلمہا کثیر من الناس فمن اتقى الشبہات فقد استبرأ لدینہ وعرضہ ومن وقع فی الشبہات کراع یرعى حول الحما یوشک ان یقع فیہ الا وان لکل ملک حما الا ان حما اللہ فی ارضہ محارمہ. مشتبہ چیزوں میں پڑھو گے تو پھر حرام پر بھی بسم اللہ پڑھو گے. پھر میں آپ سے آج یہی آخری بات عرض شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور آپ سے بھی میری درخواست ہے کہ اس کو پلے باندھ لیجئے کہ اس اللہ کے گھر میں آپ عہد کر لیں کہ میں حلال طیب چیز کھاؤں گا، میں پاک چیز کھاؤں گا، میں مشتبہ چیز نہیں کھاؤں گا، میں طیب چیز کھاؤں گا. اللہ رب العالمین نے حرام اور حلال کے درمیان لکیر کھینچی ہے، مشتبہ چیزوں سے پرہیز کیا جائے، اور مشتبہ چیزوں سے پرہیز کریں گے، یہ بھی حرام وہ بھی حرام، یہ گوشت جو ہے یہ اس پہ بسم اللہ ہے کسی نے پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا؟ اچھا یہ پیسے جو جب میں ہے یہ حرام آئے ہیں کہ حلال آئے ہیں؟ وہ جو ڈبوں کی چیزیں ہم بازار سے لیتے ہیں یہ حرام ہے کہ حلال؟ یہ دودھ جو ہم لیتے ہیں یہ واقعی دودھ ہے؟ ذرا معلوم کر لینا. اسی طرح آپ کہیں یار سارے لوگ لیتے ہیں تو لے لے، تم بھی لے لو، سارے لوگ وہ مفید الطالبین ہے کہ نفۃ الیمن میں وہ کون سا قصہ تھا کہ ایک سادہ سا آدمی تھا، لوگ اس کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، تو اس نے بچوں کو اپنے سے بھگانے کے لیے جھوٹ بولا کہ ادھر جاؤ عبداللہ ابن عمر کھجور تقسیم کر رہے ہیں. تو جب سارے بچے دوڑ پڑے تو کچھ لمحے ادھر ادھر دیکھا تو یہ خود بھی ان کے پیچھے دوڑ پڑا، تو کسی نے کہا کہاں دوڑ رہے ہو؟ کہتے ادھر عبداللہ ابن عمر کھجور ہے. کہتے یہ تو تم نے خود ان کے سامنے کہا تھا کہ یہ تم نے کہا تھا، وہ تو ہے تو نہیں ہے حقیقت میں. کہتے یہ اتنے لوگ جو دوڑ رہے ہیں کوئی تو سچا ہوگا نا، کوئی تو سچا ہو. اسی طریقے سے آپ نے بازار سے سودا نہیں خریدنا. اور میں سمجھتا ہوں، میں مولانا مودودی رحمہ اللہ کا صحیح شاگرد ہوں، شاگرد اور بھی ہیں اور اللہ اور بھی اضافہ کر دے ان میں، لیکن میں مولانا مودودی کا اپنے آپ کو صحیح شاگرد سمجھتا ہوں. مولانا مودودی کی شخصیت پریکٹیکل آئیڈیلسٹ شخصیت تھی، پریکٹیکل آئیڈیلسٹ. آئیڈیلسٹ جو ہوتے ہیں وہ پریکٹیکل نہیں ہوتے. میں سمجھتا ہوں
کہ جو چیز علم میں آ جائے اس کو عمل میں دیکھنا ضروری ہے، جو چیز عمل میں آنا عمل میں علم میں آ جائے اسے عمل میں دیکھنا۔ اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے اندر یہ بات، اگر آپ کے دل کے اندر یہ بات بیٹھ گئی اور آپ کا دماغ اور دل اس بات پر مطمئن ہے کہ واقعی طیب چیزیں کھانی چاہیے، تو پھر آپ اپنے اوپر پابندیاں لگانی شروع کریں گے، پھر دوسرے مرحلے میں آپ ان پابندیوں سے تنگ آ جائیں گے۔ اور جس طرح وہ فارسی والے کہتے ہیں نا کہ تنگ آیت بجنگ آیت، جب آپ تنگ ہو جائیں گے کہ یہ بھی نہیں کھانی ہے، یہ بھی نہیں کھانی ہے، ملک میرا ہے، دنیا سمجھتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، میرے مسلمان ملک کے اندر، میری زمین کے اندر میرے اوپر اتنی تنگی ہے کہ میں وہ چیز بھی نہیں کہہ سکتا، وہ بھی نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ مجھے اس کے بارے میں نہیں معلوم۔ تو جب تنگ ہو جائیں گے تو آپ اس سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف جنگ کریں گے، اور جب جنگ پہ آپ آمادہ ہو جائیں گے پھر وہی ہوگا انشاءاللہ جو اللہ تعالیٰ چاہے گا، یہیں پہ اسلامی معیشت کا ایک نظام ہوگا اور وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدایات اور احکامات کے مطابق ہوگا۔ موجودہ نظام سرمایہ دارانہ نظام ہے، اس سے نکلنے کے لیے آپ کو کم از کم یہ بسم اللہ کرنی پڑے گی۔ بس یہ مختصر باتیں میں نے اس وقت آپ کے سامنے رکھی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ بارک اللہ فیک۔ حاضرین محترم، میں آپ سب کی طرف سے، اپنی طرف سے مولانا ڈاکٹر شمس الحق حنیف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائے، انہوں نے وقت دیا، اور یہ جو تمہیدی باتیں تھیں اس کو میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہیں، یہ بیک گراؤنڈ انہوں نے بیان کیا۔ اگلے لیکچر میں اور اگلی تقریر میں انشاءاللہ پھر یہ جو آپ کے ذہنوں میں سوالات ہیں یا جو اسلام کے اقتصادی نظام کے حوالے سے آپ لوگ سننا چاہتے تھے، تو یہ جو تقریر تھی یا گفتگو تھی اس کو آپ ایررلیونٹ نہ سمجھے، یعنی اس کو غیر متعلق گفتگو نہ سمجھے۔ اور آپ سمجھدار لوگ ہیں، آپ سمجھ گئے کہ انہوں نے ایک بیک گراؤنڈ اور پس منظر بیان کیا کہ جب یہ چیز بھی حرام ہے، یہ بھی مشتبہ ہے، یہ بھی پاکیزہ نہیں ہے، یہ بھی طیب نہیں ہے، اس میں مال بھی آ گیا، اس میں معقولات بھی آ گئی، اس میں مشروبات بھی آ گئی، تو پھر آپ اٹھیں گے اس نظام کو ریپلیس کرنے کے لیے، ایک طیب نظام سے، طیب اور حلال کھانے اور حلال مال کے نظام سے اس کو ریپلیس کرنے کے لیے پھر آپ کوشش کریں گے۔ تو ایک کیوریسٹی پیدا کی انہوں نے آپ کے ذہنوں میں، ایک ماحول پیدا کیا، آپ کو ایک ویژن دیا۔ اس کے بعد کا جو لیکچر ہے انشاءاللہ، جو میں نے عرض کیا 21 جنوری کو مغرب کے بعد پیر کے دن، اس میں پھر وہ اسپیسیفک جو اقتصادی نظام ہے اس پر بھی بات آ جائے گی، اور اس کے بعد آپ کے ذہنوں میں اگر اس سے متعلقہ سوالات ہیں ان کے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جوابات آ جائیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اگلا لیکچر بھی کافی نہیں ہوگا، کئی چیزیں ہوں گی، تو یہ ایک آغاز ہے، ایک سلسلہ ہے جو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے تعاون سے اور آپ لوگوں کی شرکت سے یہ چلتا رہے گا۔ تو میں اس پر ان سب کا بھی شکریہ ادا، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان کے بڑے بھائی محترم مولانا اسماعیل صاحب تشریف لائے ہیں، ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، خود بڑے عالم دین ہیں، اور ہمارے جو مہمان حضرات یہاں پہ تشریف لائے ہیں ان کو بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے اور ان پر اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔